اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو کہ بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. بے شک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویکلی ہوروسکوپ میں میں ابھی یہ بات کر رہا ہوں جیمینائی جو کہ برج جوزا ہے, ان کا یہ ویک کیسا گزرنے والا ہے, کیا کیا تبدیلیاں آئی ہیں, کیا نگیٹیوٹیز ہیں, کیا پازیٹیوٹیز ہیں اور کیا اس کی ریمیڈی ہو سکتی ہے, اس پہ ہم ساری بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ ہی آپ کو گھنٹی کا نشان نظر آئے گا وہ اس پہ آپ نے پریس کرنا ہے, بیل آئیکون کو پریس کر دیں. اس سے ہوگا یہ کہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گی اور پھر آپ آسانی اسے دیکھ سکتے ہیں. اب چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. برج جوزا کے جو ہیں ان کا یہ ہفتہ تو بہتر ہی نظر آ رہا ہے, اور جو لوگ محبت کے روگ میں ہیں جو برج جوزا جیمینائی والے وہ لوگ ان اور یہ جن سے امیدیں لگا کے بیٹھی ہیں کہ وہ ان وہاں سے انہیں کوئی ریٹرن ملے گا تو ان کو چاہیے کہ وہاں سے امید چھوڑ دیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ وہاں سے ہی امید چھوڑیں تو ان کے لیے کافی بہتری ہوگی, کیونکہ وہاں سے انہیں کچھ نہیں ملنے والا. یہ میں آپ لوگوں کا دل نہیں توڑ رہا بلکہ میں آپ کو کی جو ہے اصلاح کر رہا ہوں, آپ کے لیے یہی بہتر رہے گا, اور آپ کو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ضرور کچھ نہ کچھ عنایت کر دیں گے جن سے آپ کو ابھی تک امید ہے واپسی کی, محبت کی, وہاں سے آپ نے آگے بڑھنا ہے. ان کو آپ چھوڑ دیں, عزت میں آپ کا اضافہ ہوگا اور سفر ہر طرح کا آپ کو فائدہ دے گا, چاہے آپ اس کا مذہبی کو سفر کرتے ہیں یا کوئی آپ بزنس کے حوالے سفر کرتے ہیں یا ویسے کسی کے گھر جاتے ہیں, تو کسی بھی حوالے سے اگر آپ سفر کرتے ہیں تو آپ کو سفر جیسے کہ وسیلہ ظفر جیسے کہا جاتا ہے, اس طرح آپ کو سفر آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا. ایسے کام میں بہت عزت ملے گی آپ کو, اور اس کے علاوہ آپ دوسروں سے کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. ایسے کام جس میں آپ دوسروں سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں اس میں آپ کو کامیابی مل سکتی ہے. اگر کوئی آپ کا کاروبار یا کوئی آپ کی جاب یا کسی بھی وجہ سے آپ کا ورک جو ہے وہ اس قسم کا ہے جس سے آپ لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں یا لوگوں کے فرنٹ آف پیپل جو آپ کو ایسی کوئی تقریر یا کچھ بھی ایسا کوئی کرتے ہیں کمیونیکیشن یا کچھ بھی ایسا کام ہے تو وہ آپ کے لیے بہتر رہے گا. نئے آئیڈیاز بھی آپ کو ملیں گے بزنس کے, اور اگر آپ اس پہ عمل کر دیتے ہیں اسٹارٹ کر دیتے ہیں تو آپ کو اس میں بھی فائدہ رہے گا. اور اگر رشتہ آپ کا کہیں سے ٹوٹا ہوا ہے تو نیا رشتہ بھی بن سکتا ہے, اور اگر بریک اپ ہوا ہے تو ان کو نیا ریلیشن مل سکتا ہے. اس حوالے سے بھی ان کے لیے بہت اچھا ویک رہے گا. اولاد کی طرف سے بھی انہیں کوئی سکھ مل سکتا ہے, اور اگر کچھ برج جوزا والے جیمینائی والے سوچ رہے ہوں گے کہ ہماری تو اولاد نہیں ہے یا شادی نہیں ہوئی ہے, تو ان کے لیے یہ ہے کہ اولاد کی خوشخبری, اگر جن کی شادی ہوئی بھی ہے ان کی اولاد نہیں ہے تو اولاد کی خوشخبری مل سکتی ہے, اور اگر اولاد شادی نہیں ہوئی ہے تو انہیں کسی اور حوالے سے کوئی خوشخبری مل سکتی ہے. اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ ہفتہ اچھا رہے گا, اور اگر ایڈمیشن کہیں لینا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بدھ کا دن جو ہے وہ بہت اچھا رہے گا. بدھ یا جمعہ کے دن, یہ دونوں دن ان کے لیے بہتر ہیں, اس میں یہ بھیج سکتے ہیں ایڈمیشن اپنا. اور ان کے لیے جو کلر ہے کالا اور جو تیز پنک کلر ہوتا ہے شاکنگ پنک جسے کہتے ہیں, بلیک اینڈ شاکنگ پنک, یہ دونوں کلر آپ کے لیے اس ویک میں اچھے رہیں گے, آپ کے لیے مبارک رہیں گے. اور یا آپ نے جو تصویر پڑھنی ہے اس ویک کی ریمیڈی میں وہ آپ کے لیے ہے یا مالک الملک اور یا متینو, یہ آپ نے دونوں تصویریں ایک ایک تصویر یعنی کہ 100 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے. اور جو صدقہ ہے آپ کا وہ اس ویک کا آپ نے پرندوں کو کھانا کھلانا ہے, چاہے آپ کوئی باجرہ دے دیں, چاول ڈال دیں, پکا ہوا کھانا بچا ہوا وہ ڈال دیں, یہی آپ نے کرنا ہے. اور اگر آپ شادی کے حوالے سے کوئی پوچھنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ کا کہیں رشتہ ہونے والا ہے یا بات چل رہی ہے کہ وہ آپ کے لیے موزوں رہے گا یا نہیں, تو اس کے حوالے سے بھی آپ مجھ سے پتہ کروا سکتے ہیں. آپ اپنی اور جو جہاں آپ کا رشتہ طے ہونے والا ہے یا ہو رہا ہے اس کی ڈیٹیل آپ مجھے سینڈ کر دیں, میں آپ کو اس کے بھی حوالے سے بتا دوں گا. اور یہ جو آفر ہے, یا اگر آپ اپنا لکی اسٹون جاننا چاہتے ہیں یا اپنے نام کے حوالے سے لکی نمبر یا لکی اسٹون جاننا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ مجھ سے پتا کر سکتے ہیں. یہ آفر ابھی جو پہلے 500 جو 500 پہلے سبسکرائبر ہوں گے میرے چینل کے ان کے لیے میں فری دے رہا ہوں, تو آپ مجھ سے ضرور اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ ہی بیل آئیکون کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے اور آپ
سے بھرپور طور پر فائدہ اٹھا سکیں. اور اگر آپ کو لیٹ ویڈیو ملے گی تو پھر آپ اسے اس طرح سے فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. اور اس کے ساتھ اگر آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہے جس کا آپ کو نہیں پتہ چل رہا اس کو کہ بیماری کیا ہے, یا اس کا آرام نہیں, اس کو آرام شفا نہیں مل رہی, تو اس کے حوالے سے بھی آپ اسے پتہ کروا سکتے ہیں کہ ان کو آیا مسئلہ کیا ہے, یا کہ واقعی بیماری ہے, یا کوئی بد اثرات ہیں, یا کوئی عملیات کا اثر ہے, یا کوئی جادو وغیرہ ہے. اس حوالے سے بھی آپ اسے پتہ کروا سکتے ہیں. اپنا پرسنل سائچا بھی بنوا سکتے ہیں. یہ پہلے 500 سبسکرائبر جو ہیں ان کے لیے فری میں کر رہا ہوں, یہ آفر ہے میری طرف سے. ناظرین اپنا خیال رکھیے, اپنے پیاروں کا خیال رکھیے, والدین حیات ہیں تو ان کی خدمت کیجیے, دوسروں کو دکھ مت دیں, دوسروں کے غم کا سبب مت بنیں. اپنا خیال رکھیے, اپنے پیاروں کا خیال رکھیے, مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ملتے ہیں ایک نئی اچھی سی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. آپ کا ہمارا ہم سب کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.